عوام جو ہے بہت مشکلات سے ہے، ڈپریشن، انگزائٹی، لونلینس، فرسٹریشن، سبسٹنس ابیوز، ڈومیسٹک وائلنس جس کا اتنا ذکر نہیں ہوتا ہے اس کے اندر بڑھاوا آیا ہے، فائنینشیل پرابلمس ہیں اس کی وجہ سے، نہ انہیں کام مل رہا ہے نہ پیسہ آ رہا ہے، اس سب کا علاج وہ پھر اس میں لیتے ہیں، وہ شراب میں اور ڈرگس وغیرہ میں، میروانا میں. کیا ربط ہے مینٹل النس میں اور سبسٹنس ابیوز میں؟ کیونکہ ہم جہاں ہم زیادہ سبسٹنس ابیوز دیکھتے ہیں تو وہاں ہم مینٹل ایشوز میں بھی انکریز دیکھتے ہیں. تو جو سبسٹنس ابیوز اور مینٹل النس دونوں ہینڈ ہینڈ جاتے ہیں. کئی جو ہیں سوسائٹیز ہیں انکلوڈنگ امریکن سوسائٹیز اور ہمارے یہاں انڈین اور پاکستان مینٹل النس کو بڑی بری قدر سے دیکھا جاتا ہے. تو کئی لوگ جو نہیں جا سکتے ڈاکٹر کے پاس شرم کی وجہ سے اور کسی ادر ڈر کی وجہ سے، تو پھر وہ اپنے آپ کو ٹریٹ کرتے ہیں سبسٹنس ابیوز سے، الکوہول سے، چرس، گانجا، میراوانا، کوکین. بیکاز آف دا پینڈیمک یہ اس کا جو یوسیج ہے اور بھی زیادہ بڑھ گیا. جب اس قسم کے مریض آپ دیکھتے ہیں جن کا سبسٹنس ابیوز بڑھ گیا ہے تو آپ انہیں کس طرح ٹریٹ کرتے ہیں؟ جیسے میں نے بتایا پہلے تو آتے ہی نہیں شرم کی وجہ سے یا سوسائٹی کے ڈر کی وجہ سے، تو انہیں پہلے ہم نارملائز کرتے ہیں کہ یہ جو ہے ایک بیماری ہے کسی اور بیماری کی طرح علاج ہے، اور ان کا کمٹمنٹ ہم چاہتے ہیں کہ وہ اگر ہمارے ساتھ کام کریں، ہمارے کہنے کو سنیں، ہماری جو دوائیاں آفر کر رہے ہیں اس کے اوپر تھوڑا زور دیں، اور یو نو ہیلپ اس ہیلپ دیم. حالیہ اسٹڈی کے مطابق تقریباً 40% جو 12 سے 14 سال کی لڑکیاں ہیں ان میں سوسائڈ کافی بڑھا ہے، تو اگر اس کے بارے میں آپ بات کر سکیں. دوسرے ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ یہ وہی ایج گروپ ہے جس میں بہت زیادہ سوشل میڈیا کا بھی استعمال ہے، لوگ آپس میں مل نہیں پا رہے، وہ دوریاں ہو گئی ہیں پینڈیمک کی وجہ سے، تو وہ سوشل میڈیا کا سہارا لیتے ہیں. اور سوشل میڈیا میں اگر آپ نے کچھ ڈال دی، کسی نے اس کو دوسرے طریقے سے لے لیا، انہوں نے آپ کے اوپر کامنٹ ڈال دیے، آپ کو نہیں اچھے لگے، اگر آپ نہیں اچھے لگے تو آپ آلریڈی ڈپریسڈ ہیں، فرسٹریٹڈ ہیں، پریشان ہیں، اور کسی نے آپ کے لیے کوئی نیگیٹو کامنٹ دے دیا، وہ آپ کو اور ڈاؤن کرتا ہے اور ڈپریشن اور زیادہ لے کے جاتا ہے، پھر اندر گھٹن آتی ہے، پریشان ہوتی ہے، کسی سے نہ بات کرتے. ان سب کے باوجود وہ کسی پروفیشنل سے، ڈاکٹر سے جا کے بات نہیں کرتے اور علاج نہیں کرتے. اور بچے جو ابھی ڈیولپ ہو رہے ہیں ان کے دماغ ابھی اس طریقے سے نہیں ہے کہ وہ جو سارے پریشر کو لے سکے، اور وہ پھر ریزورٹ کرتے ہیں، اسپیشلی جو لڑکیاں ہیں، تو پھر کئی لوگوں کو ایک ہی راستہ ہے، وہ خودکشی، سوسائڈ. جو ذہنی بیماری ہے وہ ہر کسی ایک دوسری بیماری کی طرح ہی ہے، اس کے علاج ہیں، اور اچھے علاج سے صحت بالکل ٹھیک ہو سکتی ہے.